हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। और नाज़रीन, पाकिस्तान विमेंस की तरफ से एक बड़ी खुशी की खबर है। पाकिस्तान विमेंस टीम की न्यूजीलैंड में मुसलसल दूसरी कामयाबी, और हमने सीरीज़ अपने नाम कर ली है। ऐसा पहली बार किया है। इस दूसरे T20 में 10 रन से कामयाबी हासिल की। जी नाज़रीन, आलिया रियाज जो कि प्लेयर ऑफ द मैच थी, उनका ये मानना था कि बहुत अरसे से एक बड़ी टीम को हराने की ख्वाहिश थी। क्या कहना था उनका, ये आपको वो दिखाते हैं। लाख लाख शुक्र है कि ये सीरीज जो है हमने वाइट फन से फर्स्ट टाइम विन की है। काफी टाइम से जो है हम लोग लगे हुए थे कि हमने किसी बड़ी टीम को बीट करना है, तो इस दफा वो हम सब ने मिल के किया है। टीम वर्क था पूरा और सब ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है, तो रियली हैप्पी। 0 विन करना चाहेंगे। जिस तरह से 2 मैचेस हम लोगों ने खेले हैं और जिस तरह से टीम ने प्ले किया है, हर एक बंदा इन्वॉल्व था, चाहे वो फील्डिंग है, चाहे वो बैटिंग है, चाहे वो बॉलिंग है, सबको ही क्रेडिट जाता है। तो अगर इसी तरह से इसी एटीट्यूड के साथ इनके साथ खेलेंगे तो डेफिनेटली जो है वो थर्ड जो मैच है वो विन करेंगे। जी हाँ, इस वक्त मेंबर सिलेक्शन कमेटी मरीना इकबाल हमारे साथ हैं। मरीना, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। जी वालेकुम सलाम, थैंक यू। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद इस टीम की कामयाबी, और ऐसा हम में से कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। क्या कहेंगी? बिल्कुल, बहुत सिग्निफिकेंट एंड हिस्टोरिक विन है ये। और ऑब्वियसली अगर आप देखें T20 पर्सपेक्टिव में, न्यूजीलैंड नंबर 3 पे रैंकिंग में, पाकिस्तान 8 पे, तो ये बहुत ही बड़ा ऑब्वियसली टर्न अप होगा विमेन क्रिकेट के लिए, क्योंकि पोटेंशियल और मेहनत तो करते आ रहे थे, बस थोड़ा सा एक मेंटल ब्लॉकेज था। एंड आई थिंक इस जीत से बहुत ज़्यादा प्लेयर्स में भी एक आएगा कॉन्फिडेंस, और ऑब्वियसली ये बहुत बड़ी टर्नओवर होगी फॉर वुमेन क्रिकेट। हाँ बिल्कुल, जैसे कि हम बात करें, एक बड़ी जीत है, एक सिग्निफिकेंट विक्ट्री है, और इसके पीछे बहुत सारा काम करना पड़ा है आप लोगों को भी, क्योंकि ये क्लियरली अब एविडेंट है कि अब आप फॉर्मेट के हिसाब से प्लेयर्स को पिक भी कर रहे हैं। तो वो जो गोल अपने लिए सेट किया था एज अ सिलेक्टर, उसके बारे में बताइए। हाँ जी बिल्कुल, जब ज्वाइन किया था हम लोगों ने तो मैनेजमेंट और हम सारे एक ही पेज पे थे, क्योंकि अब विमेन क्रिकेट भी अगर आप देखें बहुत ज़्यादा इवॉल्व हो गई है। लीग्स के आने से T20 फॉर्मेट टोटली डिफरेंट हो गया, उसकी रिक्वायरमेंट्स डिफरेंट है, तो थोड़े से हमें कुछ स्ट्रिक्ट स्टेप्स लेने पड़े थे, कुछ डिसीजंस ऐसे लेने पड़े थे। एंड ऑब्वियसली ट्रायल एंड बेसिस पे शुरू में कॉम्बिनेशन चल रहे थे, डिफरेंट प्लेयर्स को हम डिफरेंट पोजीशंस में डिफरेंट फॉर्मेट में टेस्ट कर रहे थे। तो श्योरली बट स्लोली रिजल्ट्स जो हैं वो अब आने शुरू हो गए हैं। साउथ अफ्रीका की सीरीज भी विन की, बीच में 1-2 हिकअप्स आए, लेकिन अब जो कॉम्बिनेशन है टीम का और फॉर्मेट वाइज काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, एक चीज़ जिससे बड़ा मुझे लगता है फ़ायदा हुआ है मरीना, वो है जो इमर्जिंग के हमने ट्रायंगुलर सीरीज़ एक तरह की कराई थी, जिसमें आयरलैंड, वेस्ट इंडीज़, उससे बहुत कुछ सीखने को मिला, और उससे कुछ यंगस्टर्स वहाँ परफॉर्म भी कर रहे हैं अब। जी बिल्कुल, देखिए हम काफ़ी टाइम से बात कर रहे थे, फोकस भी था हमारा कि हमें डोमेस्टिक क्रिकेट और जो हमारी अंडर 19 की टीयर है, इमर्जिंग टीयर है, उनको एक्सपोजर देना है, क्योंकि जब तक बैकअप तैयार नहीं होगा, जब तक उनको कम्पिटिटिव क्रिकेट मिलेगी नहीं, हमें इंटरनेशनल लेवल पर रिजल्ट नहीं आएंगे। तो अगर आप देखें पहले मैच में भी जैसे शिवाल है, उसने ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए डेब्यू किया था, लेकिन इमर्जिंग में जो उसकी परफॉर्मेंसेस थी, वो कॉन्फिडेंस हमें पहले मैच में नजर आया। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो बिहाइंड द सीन इस लेवल पे काम हो रहे हैं। अब अंडर 19 का टूर्नामेंट हुआ, आगे टूर भी लाइंड है, इमर्जिंग का ट्राई नेशन हुआ, बायलैटरल हुई वेस्ट इंडीज के साथ, ये वो इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं जिसकी वजह से ये रिजल्ट अब आने शुरू। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मरीना, एक बार फिर आप मुबारकबाद। इस वक्त सरबराह PCB विमेंस क्रिकेट तानिया मलिक भी हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। तानिया, अस्सलाम वालेकुम, वक्त देने का शुक्रिया। तानिया, सबसे पहले तो आपको अगेन इस हिस्टोरिक विन पे बहुत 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 मुबारकबाद। कैसा देखती है, इससे पाकिस्तान क्रिकेट को कितना बूस्ट मिलेगा? जी, ये विक्ट्री हमारे लिए जी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस विक्ट्री के लिए और इस मोमेंट के लिए बड़े अरसे से पूरी वुमेन क्रिकेट काम कर रही थी, एंड देयर हैज बीन अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क दैट हैज गॉन इन ऑल एरियाज ऑफ डेवलपमेंट, इन कोचिंग, इन डेवलपमेंट ऑफ द प्लेयर्स। तो इन सब चीज़ों को हमने बहुत एफर्ट से पुट टुगेदर किया है, और आज वी आर वेरी लकी दैट वी बीन एबल टू सी दिस डे टुडे कि हम इस सक्सेस को टेस्ट कर सकें। अच्छा, ये जो विमेंस क्रिकेट के साथ हम बार बार बात करते हैं, 1 स्टेप फॉरवर्ड 2 स्टेप बैक, पिछले माह ही हम बांग्लादेश से हारे तो बड़ा तनकीद का निशाना बनाया गया। आई थिंक इस परफॉर्मेंस के बाद अब एक ब्रीदर मिलेगा आप लोगों को भी। जी, एक्चुअली जी ये कंसिस्टेंसी जो है, ये बच्चों की जो हमारी प्लेयर्स हैं, इनकी मेजोरिटी के साथ और इनकी एज ए टीम खेलने में बहुत इम्पोर्टेंट है। हमने
بہت کوشش کی ہے کہ جو سارے ایسپیکٹس ہیں کرکٹ کے، جس کے اندر بولنگ کے اندر پیس، اسپن اور فیلڈنگ کے اندر بہت کام ہوا ہے، ان کی فٹنس کے اوپر، بیٹنگ کے اوپر. تو یوزلی یہ ہو جاتا تھا کہ ہمارا کوئی ایک سیگمنٹ بھی اگر پرفارم نہیں کر پاتا تھا تو پھر اس کی وجہ سے ہماری سکسیس جو ہے وہ لاسٹ منٹ پہ ہم نے بہت سی ڈیفیٹ ہمیں لینی پڑی. لیکن اب وی ہیو سین دیٹ دی ٹیم ہیز آلسو انڈرسٹوڈ اور ہمارے کوچز نے بہت محنت کی ہے، ہماری کیپٹنسی بہت اچھی ہے. another factor جو آئی فیل بہت امپورٹنٹ ہے، ہم نے اپنی بینچ اسٹرینتھ پہ بہت کام کیا ہے. اینڈ دس ٹیم ناؤ از اے مکسچر آف دا سینئر اینڈ ہماری جو نیو بچی آ رہی ہے اس کے ساتھ. بالکل ایسے ہی. ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے میں مرینا سے یہی بات کر رہا تھا کہ جو ایمرجنگ ٹرائی نیشن ہوا تھا وتھ تھائی لینڈ اینڈ ویسٹ انڈیز، اس سے بھی آپ کو بہت فائدہ ہوا، تھوڑا اس کے بارے میں بھی بتائیے گا. جی ہمارا جی پاس وے اور ڈیولپمنٹ پہ بہت زیادہ فوکس ہے. ابھی ہم نے جو ٹرائنگولر ٹورنامنٹ رکھا وہ ہم نے ایمرجنگ پلیئرز کا رکھا تھا کہ ہمیں فیل ہوتا تھا کہ بچیاں جب نیشنل لیول پہ جا کے کھیلتی ہیں اور ان کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہوتا سو ٹو پلے این انٹرنیشنل میچ تو مینٹل بلاک سا آ جاتا ہے. ٹو ریموو دس مینٹل بلاک ہم نے پھر ایٹ اے ویری ینگ ایج ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے یہ ایک ایمرجنگ ٹورنامنٹ ہم نے ویسٹ انڈیز کے ساتھ اور تھائی لینڈ کے ساتھ رکھا. اسی طرح ہماری نیشنز کھیلنے جا رہی ہے. سو دے آر گوئنگ ٹو بی پلئنگ اگینسٹ بنگلہ دیش اینڈ سری لنکا. تو جب بچیاں ایک ینگ ایج سے انٹرنیشنل ٹیم کے ساتھ کھیلیں گی اور وہ ایکسپوجر ان کو ملے گا تو ان کا کانفیڈنس لیول بہت ہائی ہوگا اور ان کو جو یہ پرابلم ہوتی ہے ان ٹرمز آف ڈیلیورنگ ایٹ دا ہائیسٹ لیول وہ پھر ان کو نہیں ہوگا. So a lot of effort and planning has gone into making these three teams. We have now an under-19 team, an emerging team, and a senior team. اچھا یہاں میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ اب آپ سے اور ویمنس ٹیم سے ایکسپیکٹیشن بڑھ جائے گی تو اب یہ دوبارہ نہیں ہو سکتا کہ اب ہم چھوٹی ٹیموں سے ہاریں اور پھر ایکسکیوزز آئیں. تو اس وجہ سے اس کو آگے لے جانے کے لیے آپ نے اپنے لیے کیا ایم سیٹ کیے ہیں؟ ہم اس کے آگے لے کے جانے کے لیے جی ہم نے جو ہے ڈومیسٹک اسٹرکچر ہمارا بہت اسٹرانگ ہو گیا ہے. ہماری ڈومیسٹک میں بھی اب 6 ٹیمز کھیلیں گی. اسی طرح ہمارے انویٹیشنل میچز ہیں جو پی ایس ایل کے دوران کھیلے جائیں گے. ہماری ویسٹ انڈیز کے ساتھ ٹورنامنٹ ہے جو اب ہم کھیلیں گے. سو پروگریسولی فار دا لاسٹ کپل آف ایئرز ہم نے ان کے اوپر کام کرنا شروع کیا ہے اور جو ایریاز ہمیں ویک لگتے ہیں پھر ہم ان کے لیے اسپیشل کیمپ اسکل کیمپ ہولڈ کریں. سو ساری ایفرٹس بینگ پٹ ان، کوچز بیسٹ ان کو پرووائڈ کیے جا رہے ہیں، انفراسٹرکچر پہ ان کے کام ہو رہے ہیں. اور جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے جی کہ ہماری 8 ویمن اکیڈمیز ہیں جو ان ساری بچیوں کو تھرو آؤٹ دا ایئر سپورٹ کرتی ہیں اور کھلاتی ہیں. سو وی ہیو پی سی بی کوچز ٹریننگ دیز گرلز آل راؤنڈ دا ایئر. نارملی یہ ہوتا تھا دے یوز ٹو بی اے بریک کہ جب ختم ہو گیا ٹورنامنٹ تو جو ہے وہ اپنے گھر چلی گئی اور پھر کام نہیں ہو رہا. اب یہ ہے کہ کنٹینیوسلی ایٹ دیئر ہوم ٹاؤن آلسو وہ پرووائڈ کیے جاتے ہیں کوچز سو دیٹ دے کین پارٹیسپیٹ. جی بالکل یہ بہت زبردست بات ہے. بہت بہت شکریہ تانیہ ملک، بہت بہت مبارکباد اینڈ وشنگ یو ویری بیسٹ آف لک فار فیوچر. امید یہی ہے کہ پاکستان ویمنس کرکٹ ٹیم یہ جو شروعات ہوئی ہے اب بڑی ٹیموں سے آگے مزید جیتے، یہی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور یہی ہماری وش بھی ہے اپنی ویمنس ٹیم کے لیے. یہاں لیتے ہیں ایک بریک، کہیں مت جائیے گا، ول بی رائٹ بیک. Glad to have you back once again to Sports Room. اور ناظرین آپ کو بتائیں کہ آسٹریلیا میں موجود پاکستان ٹیم کی پریکٹس جاری ہے. قومی ٹیم کل سے پرائم منسٹر 11 کے خلاف 4 روزہ میچ کھیلے گی. شان مسعود کپتان وہ بھی جانتے ہیں یہ بات کہ آسٹریلیا کو آسٹریلیا میں ہرانا آسان نہیں ہوگا، اسی لیے ان کا کہنا ہے کہ اینڈ رزلٹ کا وعدہ نہیں کر سکتا. نیشنل T20 کا سپر 8 مرحلہ جو ہے وہ بڑا ہی شاندار ہے. اب تک سیمی فائنلسٹ کا فیصلہ نہیں ہو پایا ہے. نسیم شاہ کے چھوٹے بھائی حنین شاہ آج کل خبروں میں ہیں اور سب ان کی باتیں کر رہے ہیں کیا یہ بھی آنے والے وقت میں سپر سٹار بن پائیں گے یا نہیں. اسپورٹس کورسپونڈنٹ شاہد ہاشمی صاحب نے ایک ایکسکلوزیو انٹرویو کیا ہے حنین شاہ کا. آئیے کیا باتیں ہوئی ہیں آپ کو دکھاتے ہیں.
ساتھ اس وقت ایک بہت ہی ہونہار کرکٹر، ہونہار بالر موجود ہے. ابھی اس کی شناخت یہ ہے کہ نسیم شاہ کا بھائی ہے حنین شاہ، لیکن یہ اپنی شناخت خود بنائے گا. نیشنل T20 میں بہت ہی اچھی پرفارمنس دے رہا ہے. حنین، تھینک یو ویری مچ ARY کے لیے ٹائم نکالنے کا. یہ بتائیے کتنا انجوائے کر رہے ہیں نیشنل T20؟ بڑی زبردست کارکردگی نظر آ رہی ہے. جس طرح ہماری پرفارمنس جا رہی ہے تو کافی مزہ آ رہا ہے اور سیکھ بھی رہا ہوں ساتھ. کچھ تھوڑا اپنے بارے میں بتائیں کہ نسیم کو کس طرح دیکھتے تھے، کس طرح ایکسائٹمنٹ ہوتی تھی؟ شروع میں تو ساتھ میں ٹیپ بال کھیلتے تھے تو مطلب اتنا آئیڈیا نہیں تھا اس کو بھی اور ہمیں بھی کہ ٹیپ بال کا پلیئر انٹرنیشنل کرکٹ میں جا سکتا ہے اور ایسے علاقے سے جہاں کرکٹ کی کوئی فیسلٹیز نہ ہو. جب سے کرکٹ میں آیا تب سے اس کو دیکھا تو ایک امید ہمیں بھی مل گئی کہ ہم بھی پاکستان کے لیے کھیل سکتے ہیں اگر ہم محنت کریں تو. نسیم سے کتنی سیکھی بالنگ کرانا؟ جب بھی مجھے کسی چیز میں مسئلہ ہوتا ہے میں ضرور پوچھتا اور باقی وہ کرکٹ کے حوالے سے اتنا وہ نہیں کرتا. بس وہ صرف اپنی ڈسپلن وغیرہ کرکٹ کی چیزوں سے ہٹ کے جو چیزیں ضروری ہوتے ان چیزوں پہ زیادہ وہ لیکچر دیتا ہے. وہ سمجھاتا ہے کہ کس طرح اپنے ٹیم میں رہنا ہے، اس ماحول میں کیسے رہنا اور کیسے اپنے ٹیم والوں کے ساتھ بیہیو کرنا ہے. جب نسیم انجرڈ ہوا ورلڈ کپ سے تھوڑے دن پہلے تو پورے فیملی میں آپ بھائیوں کو کتنا دکھ ہوا؟ کافی دکھ ہوا تھا کیونکہ اس نے کافی محنت کی تھی اور یہی ایک ایسا ایونٹ ہوتا ہے جس میں اب آپ اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرتے ہو اور اپنے ملک کا نام روشن کرتے ہو. کیونکہ ظاہر ہے اس اسٹیج پہ پرفارمنس کرتے ہو تو پہلے آپ کی کنٹری آ جاتی ہے اور پھر آپ کی انڈیویجول پرفارمنس جب ہو تو آپ کا نام بھی ہوتا ہے اور آپ کی ٹیم کا بھی. تو کافی دکھ ہوا تھا لیکن یہ کرکٹ کا حصہ ہے اور وہ ابھی دوبارہ اس کا ریہب کافی اچھا چل رہا ہے تو انشاءاللہ جلدی دوبارہ کرکٹ میں آئے گا. ناظرین، دسمبر کا مہینہ شروع ہوتا ہے اور سب کو PSL کا ایکسائٹمنٹ چڑھ جاتا ہے اور اب جو ٹریڈ ہوئی ہیں اس حوالے سے آپ کو دکھاتے ہیں. ڈرافٹنگ 13 دسمبر کو لاہور میں ہوگی. جی ہاں، لاٹ آف ایکسائٹمنٹ. PSL 9 کا سیزن بھی بڑا شاندار ہوگا اور ڈرافٹ جو ہے وہ بڑا کمال ہونے جا رہا ہے. وہ ہوگا 13 دسمبر کو. دیکھیں گے کون کون سے سپر سٹار انٹرنیشنل کھلاڑی جو ہے وہ PSL کے اس سیزن میں چار چاند لگائیں گے. آج کے پروگرام میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.